بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ہلیلہ یعنی ہرڑ جسے حریر بھی کہتے ہیں، طب میں اسے رسائن بدن کا درجہ حاصل ہے۔ اس کا استعمال کرنا دماغ، معدہ اور جگر کو طاقت دیتا ہے، آنکھوں کی روشنی میں اضافہ کرتا ہے۔ خاص طور پہ بلغمی امراض میں تو یہ بہت ہی فائدہ مند چیز ہے۔ ریشہ بلغم کی زیادتی سے کئی لوگوں کے بال وقت سے پہلے ہی سفید ہونے لگتے ہیں۔ ان کے لیے یہ خاص تحفہ ہے، اور اس کے کچھ عرصہ متواتر استعمال کرنے سے بال سیاہ ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کو دائمی نزلہ زکام کی شکایت رہتی ہے، دماغی کمزوری کے باعث یا قوت مدافعت کی کمی کی وجہ سے اکثر نزلہ زکام لگا ہی رہتا ہے، ذرا سی ہوا چلنے پر یا ٹھنڈ لگنے سے چھینکیں آنے لگتی ہیں، ناک اور آنکھوں سے پانی بہنے لگتا ہے، ایسے لوگوں کو ہرڑ کا استعمال کرنے سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اسی طرح جن لوگوں کو گلے میں کیڑے کی شکایت رہتی ہے، گلے میں ریشہ گرتا ہے اور بلغم کی زیادتی سے آواز بیٹھ جاتی ہے، یا پھیپھڑوں میں بلغم کے جماؤ کے باعث بار بار کھانسی اٹھتی رہتی ہے، اور جو لوگ بار بار کھانس کے گلا صاف کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، ایسے لوگوں کو ہرڑ کا استعمال کرنا چاہیے اور اس سے ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہاں پہ ایک بات اور ذہن میں رکھیے گا کہ کانسٹیپیشن یعنی قبض کا مسئلہ بلغمی امراض میں بہت نقصان دیتا ہے، اور قبض کی وجہ سے جب غذا دیر تک پیٹ میں پڑی سڑتی رہتی ہے، صحیح وقت پہ پیٹ اچھے سے صاف نہیں ہوتا ہے، تو اس سے جہاں گیس اور ایسیڈیٹی پیدا ہوتی ہے، وہیں یہ بلغم پیدا کرنے کا سبب بھی بنتا ہے۔ چنانچہ ہرڑ اپنے اندر ملین اثرات بھی رکھتی ہے، اور قبض کی شکایت کو دور کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بلغمی مادوں کو پخانے کے راستے خارج بھی کرتی رہتی ہے، تو یہ بھی اس کا ایک بہت بڑا فائدہ ہے۔ اس کے علاوہ بلغمی دمہ کے مریضوں کے لیے یہ بے حد مفید اثرات کی حامل ہے۔ سانس کی نالیوں میں اگر بلغم کا جماؤ ہو اور اسے خارج کرنے میں دقت کا سامنا ہو، تو ایسے میں ہرڑ کا استعمال کرنا سانس کی نالیوں اور پھیپھڑوں کے عضلات میں تحریک پیدا کر کے بلغمی مادوں کو بآسانی خارج کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، اور کچھ ہی دنوں میں بلغمی دمہ کی شکایت پوری طرح سے دور ہو جاتی ہے۔ اس کے لیے آپ ہرڑ کا سفوح بنا کے یعنی باریک پاؤڈر کی طرح سے پیس کر اسے استعمال کر سکتے ہیں، اور 1 سے 2 گرام تک آپ اسے اپنے وزن کے مطابق استعمال میں لا سکتے ہیں، لیکن اس کا ذائقہ تلخ اور انتہائی بدمزہ سا ہوتا ہے۔ اکثر لوگوں کے لیے اسے کھانا بہت مشکل ہوتا ہے، بلکہ بعض لوگوں کو تو اس کے خراب ذائقے کی وجہ سے قے تک آ جاتی ہے، تو ایسے لوگ ہرڑ کے مربے کو استعمال کر کے یہ تمام فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ چنانچہ اس کے لیے آپ ہرڑ کے مربے میں سے 2 عدد حریر لے کر اسے تھوڑا پانی سے دھو لیجئے، اور صبح سویرے خالی پیٹ آپ اسے کھا لیا کریں۔ رات کو اگر کھانسی تنگ کرتی ہے یا پھر قبض کی شکایت رہتی ہے، تو آپ رات کو سونے سے پہلے 2 حریر اس مربع کی اسی طرح دھو کر کھا لیا کریں۔ اس کے ساتھ اگر آپ ادرک اور سونف کا قہوہ استعمال کریں تو کھانسی، بلغم، سانس کی تنگی اور دمہ میں یہ آپ کو زیادہ فائدہ دے سکتا ہے۔ یہ نہ صرف آپ کو کھانسی اور دمہ سے نجات دلائے گا، بلکہ جوڑوں کے درد کی صورت میں بھی اگر آپ اس کا استعمال کریں تو یہ آپ کو ہر طرح کے درد سے بھی نجات دلا سکتا ہے۔ پٹھوں کے درد اس کا استعمال کرنے سے دور ہوں گے، دماغی کمزوری اور نظر کی کمزوری سے یہ آپ کو نجات دلائے گا، لیکن اسے آپ نے کچھ عرصہ متواتر استعمال کرنا ہے، تبھی آپ کو اس کے پورے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں۔